بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رات کو 21 مرتبہ پڑھیں اور سو جائیں. یقین نہیں آتا تو ایک بار آزما لیں. ہر روز نماز عشاء کے بعد یا رات سونے سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے. دو رکعت نماز برائے دفع مصیبت پڑھنی ہے, یعنی دو رکعت نماز عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں کہ اللہ ہماری مصیبت کو ٹال دے. اس کے بعد آپ نے 21 بار درود شریف پڑھنا ہے اور پھر 21 مرتبہ یا رحمان بحقی مجمع البحرین درود شریف نماز والا پڑھ سکتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. 21 مرتبہ یہ درود شریف یا چھوٹا درود شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں. پھر یا رحمان بحقی مجمع البحرین پڑھیں اور اللہ کے حضور دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل کو آسان فرمائے گا.